بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جس چیز کی خوشخبری فلائٹس کی آنی تھی وہ آ چکی ہے, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا کے لیے. اور جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے, بہت زبردست خوشخبری ہے, آپ کا بھی دل خوش ہو جائے گا. وہ اس طرح کہ پہلے 15 جولائی کو پاکستان اور انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا اور یہ ان کی فلائٹیں اوپن ہونی تھیں. پھر اتحاد لائن کا اعلان آ گیا کہ جناب اب 31 جولائی کو فلائٹیں اوپن ہوں گی, یعنی کہ 1 اگست سے پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش اور سری لنکا کے لیے فلائٹیں اوپن ہیں. لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے, ایمرس لائن کی طرف سے خلیج ٹائم کے اندر ابھی بریکنگ نیوز آئی ہے, وہ یہ ہے کہ اب پاکستان کے لیے, انڈیا کے لیے, بنگلہ دیش کے لیے, سری لنکا کے لیے فلائٹیں اوپن 31 جولائی کو نہیں, ٹائم کم کر دیے, اب 25 جولائی کو جو ہے پاکستان کی فلائٹیں اوپن ہو جائیں گی. یعنی کہ 26 جولائی سے پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا والے جانا شروع ہو جائیں گے دبئی میں. اور یہ بہت بڑی خبر ہے, اگر تو یہ اوپن نہ ہونی ہوتی تو یہ 31 جولائی تک یہ اس کو سٹل رکھتے, اس کے بعد جب 31 جولائی آنے لگتی تو پھر اس کو آگے کر دیتے, 10 اگست کر دیتے, 15 اگست کر لیتے. اس کا مطلب یہ ہے 25 جولائی کرنے, 31 سے 25 جولائی کو لانے کے لیے, یعنی عید کے فوراً بعد لانے کا مطلب یہ ہے کہ اب فلائٹیں اوپن ہونے والی ہیں. جو مشکل وقت تھا گزر گیا. انشاءاللہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, دیکھیں کس نے کتنی زبردست آپ کے لیے ویڈیو لے کے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ, میری تو خود بہت تکلیف میں آپ لوگوں کو یہ بنا کے ویڈیو دیتا تھا, یار اتنی عوام پریشان ہیں, تکلیف میں ہیں کہ جانا چاہتے ہیں, فلائٹیں بند ہیں, ویزے ایکسپائر ہو گئے ہیں, ویزے ایکسپائر ہونے والے ہیں, کیا کریں. اور جو ہے ویزے جن کے ایکسپائر ہونے والے ہیں, ایکسپائر ہو چکے ہیں, ان کے لیے بھی بڑی خوشخبری ہے. وہ اگلی ویڈیو میری دیکھیں آپ, چینل کو وزٹ کریں, اس میں ابھی میں نے دوسری ویڈیو بھی پھینکی ہے, اس کو بھی دیکھیں جا کے. اپنا خیال رکھیں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا جو سبسکرائب. اور یہ ہے کہ ٹکٹیں جو ہیں آپ جب 15-25 جولائی آتا ہے نا, تب ٹکٹیں بک کرائیں, پہلے نہ کروائیں. پھر آپ پہلے کروا لیتے ہیں, پھر وہ تھوڑا سا کبھی بریکنگ نیوز آ جاتی ہے, اللہ نہ کرے اب آئے, تو ٹکٹیں آپ بعد میں بک کروائیں. ٹھیک ہے, 25 جولائی کو ہی بک کرائیں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے گا فلائٹیں اوپن ہوں گی. اللہ پاک خیر کرے 25 جولائی کو ہی اوپن ہوں گی.